پتہ نہیں کیا شے ہے، کھول کے دیکھوں تو صحیح دے چکا نکل گئے۔ ہاں ڈبا ہی نہ کھولا، ماں ٹی پیا۔ ہائے گرین ٹی ہے، گرین ٹی چین والے دی کمال ہے، بڑی خوبصورت پیکنگ کر رہے ہیں۔ یہ تقریباً 450 روپے کا ہے، نال ڈبا بھی فری دے گی، وہ گننا چاہیے ڈبا کام والے۔ ہاں جی یہ پہ چوکھی ہے، رواج والے آدھی ہے، یہ کوئی لکھا کھڑے تو یہ قیمت لکھی پڑی 220 روپے۔ دیکھو ڈبی چوکھی ہے، اج مہنگائی کتنا چلے گئی ہے، بال 50 روپے نہ راضی نہیں تھا، ساجا ہی پٹ دیا کہ بال راضی نہیں تھا۔ پہ اتنا کھاڑی تھا سونی لگتی کھڑی ہے، اتنا ہی کھڑ سونی لگتی کھڑی ہے۔ یہ بیگ خوبصورت کھڑے ہیں، پر ہاں جی میرا جی نہ دل نہیں کرایا پیا، لگتا بھی کہ گیا نہیں نہ دل کری کھڑی ہے، نہیں ہندی میں ہوں بس ہوں ذرا آؤ تو برتن والی سائڈ سے لائن مرے نے ذرا دیکھ رہے کہ اتنا کیا کیا پہ ہے، ماشاء اللہ میرے کو چھوٹا جہاں اسٹیل کا گلاس چاہیے، پھر مہنگا کہنی سستا ہے 270 روپئے کا، پھر مہنگا کہنی بڑا سستا ہے، صحیح ہے صحیح ہے۔ آؤ جی آؤ ماشاء اللہ، بیٹھے چکا کوئی کھان پیون کا سامان نہیں رکھنا بول سکے، پتہ نہیں ہے یہ کیا ہے، گاجر کا نقشہ بڑا سائلنٹ واسطے، یہ دیکھے تو برتن بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ، کھانا کھلی چاہ تو ساری دکان مل کے چاہ دیکھو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، میرے بھائی کا انٹری اسٹور دیا ہونا ضرور تھا، لیکن میں تو دھیان رہا سن تو ساتھ ضرور دے سن، سارا بہت تعاون کیتے اور ساتھوں بہت ہیلپ کی، کیونکہ اج میں فسٹ ٹائم اتنا آئی ہوں، انہیں بہت ساتھ دیتے کہ فلانی شاہ کتنا پی ہے، فلانی شاہ کتنا پی ہے۔ ہوں میں کریں اینڈ ویڈیو دا، ہوں میں ویلی کیا گھر ہوں کر میں بل ان شاء اللہ، دعا یاد رکھنا، میرا چینل سبسکرائب ضرور کرنا، لائک شیئر کرنا، اوکے اللہ حافظ۔